إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورة البقرہ کی دعائیں آپ کے سامنے پڑھی ہیں. اللہ رب العالمین نے اہل ایمان سے مخاطب ہو کر اس آیت میں زندگی کا ایک قانون بتایا ہے، زندگی کا ایک اصول بتایا ہے. اللہ نے کہا کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ، ہم ضرور بضرور تمہاری آزمائش کریں گے، تمہارا امتحان لیں گے. بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، خوف کے ذریعے، وَالْجُوعِ، بھوک کے ذریعے، وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ، تمہارے مالوں میں کمی کر کے آزمائیں گے، وَالثَّمَرَاتِ، پھلوں میں کمی کر کے آزمائیں گے، تمہاری جانوں میں کمی کر کے آزمائیں گے. وبشر الصابرین، اور اے پیغمبر صبر کرنے والے بندوں کو خوشخبری سنا دیجئے، اور صبر کرنے والے بندے وہ ہیں کہ جب بھی زندگی میں کوئی مصیبت لاحق ہوتی ہے تو وہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا کرتے ہیں. حضرات، مصیبتوں کا موضوع یہ ہر انسان کی زندگی سے تعلق رکھنے والا موضوع ہے، اس لیے کہ مصیبت ہر انسان کی زندگی میں عمر کے کسی نہ کسی مرحلے میں، کسی نہ کسی شکل میں ضرور آتی ہے. کسی کی زندگی میں مصیبتیں حادثات کی شکل میں آتی ہیں، کسی کی زندگی میں مصیبتیں بیماریوں کی شکل میں آتی ہیں، کسی کی زندگی میں مصیبتیں رنج و غم کی شکل میں آتی ہیں، کسی کی زندگی میں مصیبتیں دکھ اور درد کی شکل میں آتی ہیں، کسی کی زندگی میں مصیبتیں تجارت و کاروبار میں نقصان کی شکل میں آتی ہیں. الغرض، کسی بھی انسان کی زندگی مصیبتوں سے خالی نہیں ہے. ہر انسان اپنی زندگی کے کسی نہ کسی مرحلے میں ان آزمائشوں سے گزرتا ہے، مصیبتوں سے گزرتا ہے. یہی وجہ ہم دیکھتے ہیں کتاب و سنت میں بڑی تفصیلی تعلیمات ہمیں ملتی ہیں
कि जिस इंसान पे मुसीबत आई है उसे क्या करना चाहिए, मुसीबत को किस नज़र से देखना चाहिए। और जो लोग आफियत में हैं, जिन्हें मुसीबत लाहिक नहीं हुई है और वो अपने सामने मुसीबत ज़दा इंसानों को देख रहे हैं, उन्हें क्या करना चाहिए। बड़ी तफसीली तालीमात किताब व सुन्नत में मिलती हैं। आज के खुतबे में मैं इन्हीं चंद तालीमात का खुलासा आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। हज़रात याद रखिए, मुसीबत जिस शक्ल में भी आए, ईमान का तकाजा है कि उसे मुकद्दर का फैसला समझकर खुशी खुशी गवारा किया जाए। मुसीबत जब हमारी जिंदगी में आ जाती है, आजमाइश जब हमारी जिंदगी में आ जाती है, ये हमारे रब का फैसला है हमारे हक में, जिस फैसले के जरिए रब्बुल आलमीन हमारे सब्र का इम्तिहान ले रहा है, हमारे जब्त का इम्तिहान ले रहा है, हमारे जज्बे बंदगी का इम्तिहान ले रहा है। यह रब का फैसला है, यह हमारा मुकद्दर है। मुकद्दर समझकर मुसीबत का हिम्मत के साथ मुकाबला करना चाहिए और मुसीबत को खुशी खुशी गवारा करना चाहिए। अल्लाह ताला ने कहा, मा असाब मिन मुसीबतिन फिल अर्दी वला फी अनफुसिकुम इल्ला फी किताबिन मिन क़ब्ल अन नबरअहा। इस दुनिया में जितनी मुसीबतें आ रही हैं, जलजलों की शक्ल में, सैलाबों की शक्ल में, तूफानों की शक्ल में, बिजलियों की शक्ल में, आंधियों की शक्ल में, हादिसात की शक्ल में, वला फी अनफुसिकुम, या तुम्हारी अपनी इनफिरादी और घरेलू जिंदगी में जो मुसीबतें आ रही हैं, इल्ला फी किताबिन मिन क़ब्ल अन नबरअहा, इन मुसीबतों के पैदा करने से पहले हमने इन मुसीबतों को लोहे महफूज में लिख रखा है। हमने ये तकदीर का, इसे तकदीर के फैसले की सूरत में लोहे महफूज में लिख रखा है। और अल्लाह ने कहा कि जो भी मुसीबत आती है अल्लाह के हुक्म से आती है। सूरह तगाबुन में कहा, मा असाब मिन मुसीबतिन इल्ला बिइज़्निल्लाह, जो भी मुसीबत लाहिक होती है आती है अल्लाह ही के हुक्म से आती है। जब अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह की मर्जी है ये, और अल्लाह का फैसला है ये हमारे हक में, तो हमारी तबीयत पे कितना शाक क्यों ना गुजरे। जब अल्लाह का फैसला है, अल्लाह की मर्जी है, हमारा मुकद्दर है, तो इसको खुशी खुशी गवारा करना चाहिए। मुसीबत में मुब्तला होने के बाद अगर मगर लेकिन कि ऐसा किए होते तो शायद ना अच्छा, यह हादिसा ना होता, वहां ना गए होते तो शायद अच्छा होता। शरीयत ने कहा, मा अख्तअक लम यकुन लियुसीबक व मा असाबक लम यकुन लियुख्तियक, जो मुसीबत तुम्हें लाहिक हो गई वो तो बहर सूरत तुम्हें लाहिक होनी ही थी, वो कभी तुमसे चूकने वाली ना थी, और जो चीज तुम्हें लाहिक ना हुई, तुमसे फौत हो गई, वो कभी तुम्हें मिलने वाली ना थी। ये हमारा एतिकाद है, ये हमारा अकीदा है जो शरीयत हमें सिखाती है। हजरात, मुसीबत जब भी जिंदगी में आए परेशान नहीं होना चाहिए। आमतौर पे लोग परेशान हो जाते हैं, परेशानी मुसीबत को दुगनी कर देती है, परेशानी से मुसीबत अजीम हो जाती है, परेशान होने से मुसीबत और बड़ी हो जाती है। जब भी मुसीबत आती है अपने आसाब पे काबू रखना चाहिए, एक हौसले के साथ, एक हिम्मत के साथ, सब्र के साथ इस मुसीबत का मुकाबला करना चाहिए। और प्यारे नबी फरमाते हैं, मुसीबत जितनी ताज़ा होती है, मुसीबत जब नई होती है, उस वक्त सब्र करना ही असल सब्र है, और उस वक्त का सब्र अल्लाह ताला को बेइंतहा महबूब है। आपने फरमाया, इन्नमा सब्रु इंद सदमतिल उला, इन्नमा सब्रु इंद सदमतिल उला, कि मुसीबत का पहला सदमा जब लाहिक होता है उस वक्त सब्र करना ही असल सब्र है, उस वक्त का सब्र ही आला दर्जे का सब्र है, उस वक्त का सब्र ही इंसान को अल्लाह की नजरों में बहुत महबूब बनाने वाला सब्र है। जब वक्त गुजर जाता है, कहा जाता है कि वक्त की हैसियत मरहम की होती है, वक्त जैसे जैसे गुजरता है वो हमारे जख्मों का मरहम बन जाता है। बाद में तो सबों को सब्र आ ही जाता है। मुसीबत जब नई और ताजा होती है तब सब्र का हौसला दिखाना ही ये ईमान का सबसे बड़ा तकाजा है। हजरात, मुसीबतें जब आती हैं वो चाहे किसी भी शक्ल में आए, एक किरदार मुआशरे में देखने को मिलता है, जबान पे फौरन हर्फ शिकायत आ जाए,
ہم شکوے کرنے لگے، شکایتیں کرنے لگے، اللہ رب العالمین سے شکایت کی جسارت کرتا ہے یہ انسان، تقدیر کے فیصلوں پہ اعتراض کرتا ہے یہ انسان، ایسی ایسی باتیں اپنی زبان سے نکالتا ہے جو اس کے ایمان اور عقیدے کے منافی ہوتی ہیں۔ حضرات، جب بھی مصیبت آئے اپنی زبان کو قابو میں رکھو، اپنی زبان پہ کنٹرول رکھو، شکوے شکایتیں نہ کرو، جو ہونا تھا وہ ہو چکا، جو ہونا تھا، جو جس کو گزرنا تھا وہ گزر چکا ہے، لہذا شکایت نہیں۔ یہ اللہ کے جلیل قدر پیغمبر ہے، یعقوب علیہ السلام ہے، کتنی بڑی آزمائش ان کی زندگی میں آئی، ان کا ان کے اپنے لخت جگر، ان کے اپنے لاڈیلے یوسف، جن کی محبت اللہ اکبر نہا خانہ دل میں بیٹھی ہوئی تھی، اس ننھے یوسف کو اس بوڑھے باپ سے جدا کر دیا گیا، اس ننھے یوسف کو اس بوڑھے باپ سے جدا کر دیا گیا، یوسف علیہ السلام ان سے چھین لیے گئے، ان کی گود سے چھین لیے گئے، ان کے گھر سے جدا کر دیے گئے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کا صبر دیکھو، انہیں معلوم ہے، انہیں اندازہ تھا کہ بیٹوں ہی نے کچھ کیا ہے، یوسف علیہ السلام کے بھائیوں ہی نے کچھ سازش رچی ہے، بس اس کے سوا کچھ نہیں کہا۔ فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون، کہا کہ سب اس وقت صبر جمیل کے علاوہ کوئی اور ہے، کوئی اور صبر جمیل کو میں اپناؤں گا۔ صبر جمیل کیا ہے؟ ایسا صبر جس میں شکوا نہ ہو، جس میں شکایت نہ ہو، بس اتنا کہا، واللہ المستعان علی ما تصفون، جو بھی تم بتا رہے ہو، سنا رہے ہو کہ بھیڑیا کھا گیا، اللہ ہی سے میں فریاد کرتا ہوں، اللہ ہی سے مدد طلب کرتا ہوں، اللہ ہی کے حوالے معاملے کو کرتا ہوں، بس اس سے بڑھ کر یوسف یعقوب علیہ السلام نے کچھ نہ کہا۔ وہیں بچوں کے ساتھ زندگی گزر رہی ہے، وہیں بیٹوں کے ساتھ صبح و شام گزار رہے ہیں، تانے دینا، تبصرے کرنا، تنقید کرنا، نہیں، یعقوب علیہ السلام نے پھر کبھی اپنے بچوں کے سامنے یوسف علیہ السلام کا ذکر چھیڑا نہیں، معاملے کو اللہ کے حوالے کر دیا۔ یوسف علیہ السلام کا ذکر پھر انہوں نے اپنے بچوں کے سامنے اگر کیا تو اس وقت کیا جب زمان آباد، بنیامین علیہ السلام، بنیامین بھی روک لیے گئے، تو اس وقت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بچوں کے سامنے پھر یوسف علیہ السلام کو یاد کیا۔ شکوے نہیں، شکایتیں نہیں ہونی چاہیے۔ اور حضرات، قرآن کہتا ہے جب بھی مصیبت آئے، جس پر بھی آئے، وہ یہ سوچے کہ اس مصیبت کی شکل میں اللہ میرے کسی گناہ کی سزا مجھے دے رہا ہے۔ اللہ نے کہا وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، جو بھی مصیبت تمہیں لاحق ہوتی ہے تمہارے اپنے گناہوں کے سبب، تمہاری اپنی معصیتوں کے سبب، وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ، یہ اور بات ہے کہ اللہ تمہارے بہت سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اگر ہر گناہ کی سزا دنیا ہی میں دینے لگے اللہ، ایک منٹ کی زندگی کے تم حقدار نہیں ہو۔ وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ، اللہ تمہارے بہت سارے گناہوں سے، لغزشوں سے، خطاؤں سے درگزر کر دیتا ہے۔ اس لیے جب بھی کوئی مصیبت آئے، ہاں یہاں ایک بات یاد رکھنا، میری زندگی میں مصیبت آتی ہے، مجھے یہ سمجھنا چاہیے کہ میں نے کوئی گناہ کیا ہے جس کے سبب یہ مصیبت آئی ہے۔ لیکن جب میں دیکھوں آپ کی زندگی میں مصیبت آئی ہے، میں یہ نہ بولوں آپ سے کہ تم نے کوئی گناہ کیا ہے اور اس لیے مصیبت آئی ہے۔ ہر شخص اپنا محاسبہ آپ کرے۔ ہمارا معاملہ یہ ہوتا ہے، ہماری زندگی میں مصیبت آتی ہے، سمجھتے ہیں ہاں اللہ آزما رہا ہے، شاید میرے درجات کو بلند کر رہا ہے، اور دوسرے کی زندگی میں مصیبت آتی ہے، تیرے پاپ کی سزا ہے یا تیرے گناہوں کی سزا ہے؟ غلط ہے، سوچ الٹی ہونی چاہیے۔ میری زندگی میں مصیبت آئے تو مجھے یہ سوچنا چاہیے، اپنا جائزہ لینا چاہیے، اپنا محاسبہ کرنا چاہیے، آج یہ مصیبت میں میں مبتلا ہوں، میں نے کیا گناہ کیا ہے، کیا غلطی ہوئی ہے، یہ محاسبہ خود کا کرنا چاہیے۔ دوسرے کی زندگی میں اگر مصیبت کو دیکھتے ہو تو یہ سوچ رکھو کہ شاید اللہ تعالیٰ اس کے درجات کو بلند کر رہا ہے اس مصیبت کے ذریعے۔ ہماری سوچ تو بالکل الٹی ہے۔ حضرات، آزمائشیں، مصیبتیں جس شکل میں آئیں اس میں بڑی حکمتیں ہوتی ہیں۔ کیا ہیں حکمتیں؟ بڑی عظیم حکمتیں ہوتی ہیں ان مصیبتوں میں۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک جگہ لکھا ہے المصائب النعم، المصائب النعم، وہ فرماتے ہیں کہ مصیبتیں اگر حقیقت میں انجام کے اعتبار سے دیکھو، یہ بہت بڑی نعمتیں ہیں۔ یہ اللہ اکبر، کیا مطلب ہے؟
مصیبت کبھی اللہ سے مانگنا نہیں چاہیے، بالکل نہیں مانگنا چاہیے، لیکن جب وہ آ جاتی ہے تو خوشی خوشی گوارا کرنا چاہیے، اور ہمیشہ نظر انجام پہ رکھو، نظر انجام پہ رہے گی تو مصیبتوں کی وجہ سے ہماری زندگی میں جو اثرات مرتب ہوتے ہیں تو ایک مرحلے میں چل کے ہمیں لگے گا کہ اس مصیبت کا آنا ہماری زندگی میں کتنا اچھا ثابت ہوا۔ المصائب الیوم مصیبتیں نعمتیں ہیں، آئیے دیکھتے چلیں کیا حکمتیں ہوتی ہیں۔ سب سے پہلی حکمت مصیبتوں میں یہ ہوتی ہے کہ یاد رکھو، دنیا کی کڑواہٹیں یہ آخرت کی حلاوتیں ہیں، دنیا کی کڑواہٹیں یہ آخرت کی حلاوتیں ہیں۔ دنیا میں جو شخص جتنے کڑوے گھون پیے گا، آخرت میں وہ شخص اسی قدر مٹھاس چکے گا، آخرت کی حلاوت اسی قدر اس کے نصیب میں آئے گی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حفت الجنت بالمکارہ وحفت النار بالشہوات۔ پیارے نبی فرماتے ہیں، جنت ناپسندیدہ باتوں سے گھیر دی گئی ہے، اور جہنم وہ خواہشات سے گھیر دی گئی ہے، ارمانوں سے گھیر دی گئی ہے۔ مطلب یہ ہے اگر دنیا میں ہماری خواہشات پوری ہو رہی ہیں، ارمانیں پوری ہو رہی ہیں، ساری ارمانیں ہم نکال لے رہے ہیں، ہمیں ڈرنا چاہیے کہیں جہنم کا راستہ تو ہمارے لیے آسان نہیں کر دیا گیا ہے۔ لیکن اگر دنیا میں ناگوار باتیں ہمارے ساتھ ہو رہی ہیں، آزمائشیں آ رہی ہیں، آلام آ رہے ہیں، مصیبتیں آ رہی ہیں، پیارے نبی فرماتے ہیں جو شخص مصیبتوں کا جتنا مقابلہ کرے گا اس میں اور جنت میں فاصلہ اتنا ہی سمٹے گا، وہ جنت سے اسی قدر قریب ہوتا جائے گا۔ تو یاد رکھو، دنیا کی کڑواہٹیں یہ آخرت کی حلاوتیں ہیں، جو دنیا کے میں جتنے کڑوے گھونٹ پیے گا آخرت میں اسی قدر میٹھے گھونٹ اسے پینے کو ملیں گے۔ اور حضرات، مصیبت میں اگر کچھ نہ ہو، ایک فائدہ ہو تو کافی ہے کہ مصیبت واللہ کہتا ہوں، مصیبت انسان کو رب سے قریب کرتی ہے، مصیبت انسان کو رب سے قریب کرتی ہے، جبکہ نعمت انسان کو رب سے دور کرتی ہے۔ یہ میں ہر ایک کے تعلق سے نہیں کہتا، اکثر یہ ہوتا ہے انسان کو جب نوازا جاتا ہے، نعمتیں ملتی ہیں، تو کچھ انسان ایسے ہوتے ہیں جو یقیناً نعمتوں میں بھی اللہ کو یاد رکھتے ہیں، خوشیوں میں بھی اللہ کو یاد رکھتے ہیں۔ اکثر انسانوں کا کردار یہ ہوتا ہے کہ نعمتوں میں وہ رب کو بھلا بیٹھتے ہیں، خوشیوں میں اللہ کو بھلا بیٹھتے ہیں، خوشیوں کے ایام میں دین کا پاس و لحاظ نہیں رکھتے۔ لیکن یاد رکھو، مصیبت ایک ایسی چیز ہے جو بندے کو رب سے قریب کر دیتی ہے۔ اسی لیے اللہ نے کہا، وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ۔ ہم لوگوں کو اچھائیوں کے ذریعے سے بھی آزماتے ہیں، مصیبتوں کے ذریعے سے بھی آزماتے ہیں۔ کیوں؟ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، تاکہ وہ اپنے رب کی طرف لوٹ سکیں۔ واللہ کہتا ہوں، ہم میں سے کتنے ہیں کہ اگر ہم نے سچی سی سچی نماز پڑھی ہے تو مصیبت کے دنوں میں پڑھی ہے، ہم نے سچی سی سچی اللہ سے دعا کی ہے تو مصیبتوں کے دنوں میں کی ہے، ہم نے سچے سے سجدہ اگر رب العالمین سچے سے سچا سجدہ اگر رب العالمین کے آگے کیا ہے مصیبتوں کے ایام میں کیا ہے۔ مصیبتوں کے وقت دل جس طرح اللہ کی طرف جھکتا ہے، بندہ جس طرح اللہ کی طرف راغب ہوتا ہے، اللہ اکبر، نعمتوں اور خوشحالی کے ایام میں جس شخص کو مسجد کا پتہ بھی نہ تھا، مصیبت کیا ہوئی کہ وہ مسجد کا ہو رہا، صف اول کا پابند ہو گیا۔ اسی لیے مصیبتیں نعمتیں ہیں۔ دنیا میں دیکھو، قومی سطح پر اگر بات کی جائے، دنیا میں مسلمانوں پر جہاں جہاں ظلم ہوئے، وہ کسی بھی ملک کی بات ہو، وہ کسی بھی فساد کی بات ہو، جہاں جہاں مسلمانوں پہ ستم ڈھائے گئے، یقیناً آزمائشیں بہت بڑی مصیبت ہے۔ دنیا میں بہت، خصوصاً اس صدی میں، گزشتہ صدی میں، مسلمان بہت ستائے گئے، بہت رلائے گئے، مسلمانوں کو کچلا گیا، مسلا گیا، رگڑا گیا۔ لیکن ایک معاملے کا دوسرا رخ یہ بھی ہے کہ قومی سطح پر ہم پر جہاں بھی مصیبتیں آئیں، ان مصیبتوں کے بعد ہر اس علاقے میں غیر معمولی دینی بیداری دیکھنے کو ملی۔ مصیبت جس نسل پہ آئی وہ ایسی نسل تھی جس نے اللہ کو بھلا رکھا تھا، دین کو فراموش کر رکھا تھا، لیکن مصیبت کیا آئی، اس کے بعد والی نسل دین کی طرف اس نے ایسے رجوع کیا، مسجدیں اللہ اکبر فل ہو گئیں، ادارے قائم ہونے لگے، نوجوان نسل پوری دیندار بن گئی، پوری کی پوری نسل بدل کے رکھ دیتی ہیں مصیبتیں۔ تو اسی لیے یاد رکھیے، مصیبت بندے کو رب سے قریب کرتی ہے۔ حضرات، مصیبت کا ایک، مصیبتوں کے اندر ایک حکمت یہ بھی پوشیدہ ہوتی ہے کہ مصیبت کے ذریعے اللہ بندے کی تربیت کرتا ہے۔
اللہ رب العالمین اپنے بندے کی تربیت کرتا ہے آفتوں کے ذریعے مصیبتوں کے ذریعے. جب مصیبتیں آتی ہیں تو صبر کا جو جذبہ ہوتا ہے وہ نکھر کے سامنے آتا ہے, ہمت کا ہمت پیدا ہوتی ہے, حوصلہ پیدا ہوتا ہے, مشکلات کا مقابلہ کرنے کی سکت انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ مصیبتیں ہمارے نفس کے اندر پائے جانے والے غرور کو کچلتی ہے, ہمارا تکبر کچلا جاتا ہے, ہمارا غرور کچلا جاتا ہے. مصیبتیں ہمارے اندر عاجزی پیدا کرتی ہیں, مصیبتیں ہمارے اندر انکساری پیدا کرتی ہیں. مصیبتیں بتاتی ہیں کہ ہم کچھ نہیں ہیں, مصیبتیں سکھاتے ہیں کہ ہماری زندگی ہمارے قابو میں نہیں ہے, ہم رب العالمین ان کے فیصلوں کے ماتحت ہیں. مصیبتیں اندر سے انسان کو بدلتی ہیں, انسان کی جسمانی تربیت بھی مصیبتوں سے ہوتی ہے اور انسان کی روحانی تربیت بھی مصیبتوں سے ہوتی ہے. اور حضرات, مصیبتوں کے اندر ایک عظیم حکمت یہ بھی پوشیدہ ہے, یہ گناہوں کی معافی کا بہت بڑا ذریعہ ہے اور رفع درجات کا ذریعہ ہے. مصیبت چاہے نیک انسان کی زندگی میں آئے یا غلط انسان کی زندگی میں آئے, دو باتوں میں سے ایک بات تو ضرور ہوگی, وہ چاہے کسی بھی شکل میں آئے, یا تو اس مصیبت کی وجہ سے گناہ معاف ہو رہے ہیں یا تو اس مصیبت کی وجہ سے درجات بلند ہو رہے ہیں. یہ دو باتوں میں سے کوئی ایک بات تو مومن کو مل کے رہے گی. پیارے نبی فرماتے ہیں, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں, ما یزال البلاء بالمؤمن والمؤمنۃ فی نفسہ وولدہ ومالہ, کہ اللہ تعالیٰ مومن مرد اور مومن عورت کی زندگی میں آزمائشیں لاتا ہے. کیسے؟ کچھ آزمائشیں اس کی اپنی ذات سے متعلق اس کی اپنی زندگی میں, کچھ مصیبتیں ہیں جو اس کی اپنی اولاد کی زندگی میں, کچھ مصیبتیں ہیں جو اس کے مال میں, اس کی تجارت میں, اس کے کاروبار میں, یہ مصیبتیں آتی رہتی ہیں. کبھی اس نے اپنی زندگی میں آزمائش دیکھی, کبھی اپنی اولاد کی زندگی میں آزمائش دیکھ رہا, کبھی کاروبار میں آزمائش دیکھ رہا. پیارے نبی فرماتے ہیں ان آزمائشوں کے ذریعے, یہ آزمائشیں مومن کو گناہوں سے ایسے پاک کرتے ہیں کہ جب یہ اللہ کے پاس پہنچتا ہے اتنا پاک ہو کے پہنچتا ہے کہ گناہ کا ایک دھبا اس کے اوپر نہیں ہوتا, ایک دھبا نہیں ہوتا. حتی یلقی اللہ عز و جل وما علیہ خطیئہ, اللہ سے اس حال میں ملتا ہے ایک گناہ کا دھبا بھی اس پہ نہیں ہوتا ہے. جتنے گناہ اس نے کیے, جتنی معصیتیں اس نے کی, گناہ مصیبتوں نے دھل دیا ہے, آلام نے دھل دیا ہے, آزمائشوں نے دھل دیا ہے. اس لیے بخاری شریف کی روایت میں پیارے نبی نے فرمایا, من یرید اللہ بہ خیرا یصب من, جس بندے کے ساتھ اللہ خیر کا ارادہ کرتا ہے, بھلائی کا ارادہ کرتا ہے, اللہ اس بندے پر مصیبتیں لاتا ہے. اللہ اکبر. جس بندے کے ساتھ بھی خیر اور بھلائی کا ارادہ ہو اس بندے پر رب العالمین مصیبتیں لاتا ہے. اسی طرح حضرات, ایک بات یہ بھی یاد رکھیے, مصیبتیں کبھی اس لیے آتی ہیں کہ اللہ مصیبتوں کے ذریعے بندے کو نوازنا چاہتا ہے, کبھی اللہ مصیبتوں کے راستے سے بھی بندے کو دینا چاہتا ہے, نوازنا چاہتا ہے, اعزاز و اکرام سے نوازنا چاہتا ہے. دیکھیے حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ, کتنی بڑی آفت آئی زندگی میں, کتنی بڑی آزمائش آئی ان کی زندگی میں. ان کے شوہر, اب مسند احمد کی روایت ہے, ابو سلمہ جو ان کے شوہر تھے رضی اللہ عنہ, ایک مرتبہ آئے ام سلمہ سے, کہا ام سلمہ آج میں نے پیارے نبی کی زبانی ایک بہت پیاری دعا سنی ہے, ایک بہت ہی پیاری دعا سن کے آیا ہوں. کہا کیا ہے؟ کہا پیارے نبی نے یہ دعا سکھائی کہ جو بندہ بھی کسی مصیبت میں مبتلا ہونے کے بعد یہ دعا پڑھے گا, اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا, تو اللہ اس مصیبت کی جگہ ایک نعمت سے اللہ اسے نوازے گا. اللہم اجرنی فی مصیبتی, اے اللہ میری مصیبت کو میرے لیے باعث اجر و ثواب بنا دے, میری مصیبت میں مجھے اجر سے نواز دے, واخلف لی خیرا منہا, اور اس کی جگہ اس سے بہتر چیز نصیب کر دے. حضرت ابو سلمہ نے آگے کہا, ام سلمہ آج بڑی پیاری دعا سن کے آیا ہوں پیارے نبی سے, اور مقدر دیکھو اللہ کا کرنا, چند ہی دنوں بعد حضرت ابو سلمہ کی وفات ہو گئی, ام سلمہ بیوہ ہو گئی. اب انہیں شوہر کی زبانی سنی ہوئی دعا یاد آئی, شوہر نے کہا تھا میں نے پیارے نبی کی زبانی یہ دعا سنی ہے, اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا,
ام سلمہ رضی اللہ عنہ پڑھنے لگی ہے اللہ میری مصیبت میں مجھے بہترین اجر و ثواب سے نواز دے اور ابو سلمہ کا بہترین جانشین نصیب فرما. حضرت ام سلمہ کہتی تھی پیارے نبی کی سکھائی بھی دعا تھی پڑھتی تو تھی میں واخلف لی خیرم منہا ابو سلمہ سے بہترین جانشین نصیب فرما لیکن میں سوچا کرتی تھی من خیر من ابی سلمہ ابو سلمہ اتنے پیارے شوہر تھے میرے ابو سلمہ سے بہتر شوہر بھی کیا اس دنیا میں کسی کو مل سکتا ہے لیکن حکم رسول تھا میں پڑھا کرتی تھی یہ دعا لیکن دیکھو کہ اللہ اکبر چند ہی دن گزرے فرماتی ہیں پیارے نبی میری خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے ام المومنین بننے کا شرف عطا کیا کتنی بڑی بات ہے پیارے نبی کی زوجیت کا شرف انہیں ملا پیارے نبی کی بیوی بن گئی ام المومنین ہونے کا شرف انہیں ملا شوہر کی وفات کی شکل میں مصیبت ضرور آئی لیکن اس مصیبت کے راستے سے کتنا بڑا اعزاز اللہ نے انہیں دیا اب وہ قیامت تک کے لیے ام المومنین کہلاتی ہیں تو ان قیامت تک آنے والے مسلمانوں کی ماں کہلاتی ہیں تو حضرات کبھی اللہ انہی مصیبتوں کے راستے سے ہمیں نوازتا ہے اور حضرات مصیبت کا ایک بہت بڑا فائدہ یا ایک حکمت یہ بھی ہے کہ اسی مصیبت کے ذریعے امن و عافیت کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے دنیا میں اگر بیماری نہ ہوتی تو صحت و تندرستی کی قدر کوئی نہ جانتا دنیا میں اگر دکھ درد اور رنج و غم نہ ہوتا خوشی اور مسرتوں کی نعمت کا احساس کسی کو نہ ہوتا دنیا میں اگر غربت اور تندرستی نہ ہوتی تو خوشحالی کی نعمت کا احساس کسی کو نہ ہوتا یہ مصیبتیں ہیں جو آ کے بتاتے ہیں کہ تندرستی کتنی عظیم نعمت ہے خوشی کتنی عظیم نعمت ہے خوشحالی کتنی عظیم نعمت ہے تجارت و کاروبار کی ترقی کتنی عظیم نعمت ہے الفت و محبت کتنی عظیم نعمت ہے مصیبتیں سکھاتے ہیں مصیبتیں بتاتے ہیں کہ امن و عافیت کی دولت جب انسان بغیر ٹینشن کے صبح کرتا ہے بغیر ٹینشن کے شام کرتا ہے کوئی دکھ نہیں کوئی رنج نہیں کوئی آفت نہیں امن و عافیت کی نعمت کا احساس یہی مصیبتوں سے ہوتا ہے اللہم انی اسألک العافیت فی الدنیا والآخرہ پیارے نبی ہر صبح اور ہر شام یہ دعا پڑھتے تھے اے اللہ میں امن و عافیت کا سوال کرتا ہوں میرے دین کو بھی پورا من کر دے میری آخرت کو بھی پورا من کر دے میری دنیا کو بھی پورا من کر دے امن و عافیت کا سوال صبح و شام پیارے نبی کیا کرتے تھے حضرات کہنا یہ ہے حکمتیں بڑی عظیم ہیں ان حکمتوں کی روشنی میں اگر دیکھا جائے تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ کا یہ جملہ کتنا سچا معلوم ہوتا ہے کہ المصائب النعم مصیبتیں بھی نعمتیں ہیں شریعت کا حکم ہے جس کی زندگی میں مصیبت آئے شریعت نے کہا اسے فوراً انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا چاہیے ہم سمجھتے ہیں صرف یہ وفات پر پڑھنا ہے کسی کے انتقال پر پڑھنا نہیں الذین اذا اصابتهم مصیبہ کوئی بھی مصیبت زندگی میں مصیبت کسی بھی شکل میں آئے فوراً انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا چاہیے کہ ہم سب اللہ ہی کے لیے ہیں ہم سب کو اللہ ہی کی طرف لوٹنا ہے کیونکہ مصیبت میں انسان کوئی چیز کھوتا ہے اپنا رشتہ دار کھویا اپنا عزیز کھویا اپنا بیٹا کھویا اپنی ماں کھویا اپنا باپ کھویا اپنا مال کھویا اپنی تندرستی کھویا کھونے پر جو ہے انا للہ پڑھا جاتا ہے کہاں آج میں نے ایک چیز کھویا ہے جبکہ اس دنیا سے مجھے خود جانا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون اور شریعت کہتی ہے امن و عافیت والوں سے کہتی ہے کہ اگر تم اپنی آنکھوں کے سامنے تم امن سے ہو تمہاری زندگی چین سے گزر رہی ہے لیکن تمہارے سامنے مصیبت زدہ انسان اگر تمہیں دکھتے ہیں نظر آتے ہیں تو جذبہ شکر گزاری سے معمور ہو کر تمہیں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہونا چاہیے اور تمہیں یہ پڑھنا چاہیے الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا کہ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے اس مصیبت سے مجھے بچا رکھا ہے جس مصیبت میں اس وقت تم مبتلا ہو شکر ہے کہ اس نے اپنی مخلوقات میں ہمیں فضیلت عطا کی تاہم یاد رہے یہ دعا یوں نہیں پڑھی جائے گی کہ سامنے والے کو سنائی دے یہ دعا اپنے آپ میں پڑھی جائے گی آہستہ پڑھی جائے گی جس مصیبت زدہ انسان کو دیکھ کے ہم پڑھ رہے ہیں اسے معلوم نہیں ہونا چاہیے کہ یہ دعا ہم پڑھ رہے ہیں حضرات شریعت نے مصیبت کے وقت بڑا حوصلہ دیا ہے اہل ایمان کو بڑا حوصلہ دیا ہے بڑی ہمت عطا کی ہے شریعت کی تعلیمات کو اگر انسان مد نظر رکھتا ہے تو بڑی سے بڑی مصیبت میں بھی اسے ایک حوصلہ ملتا ہے شریعت کہتی ہے کوئی ڈوب کے مر گیا
شریعت کہتی کہہ دو کہ وہ شہید ہے. شریعت کہتی کسی کے اوپر چھت گر گئی، دیوار گر گئی، دیوار گر کے کوئی مر گیا، شریعت کہتی ہے کہہ دو کہ وہ شہید ہے. کسی کے پیٹ میں چھڑا گھوم دیا گیا، شریعت کہتی ہے کہ وہ شہید ہے. کوئی پیٹ کے درد سے مر گیا، شریعت کہتی ہے کہ وہ شہید ہے. کسی کو تاؤ اور پلاک کر مرض لائق ہو گیا، اسے راستے میں وفات پا گیا، شریعت کہتی ہے کہ وہ شہید ہے. اللہ اکبر، شریعت نے جو شہید ہونے کا اعزاز عطا کیا، ایک تو اس میں خود مصیبت زدہ انسان کے لیے ایک شرف کی بات ہے، تو ڈوبتے وقت اس نے جو تکلیف برداشت کی ہے اور مرتے ہوئے جو تکلیف اس نے برداشت کی ہے، اس تکلیف کے بعد اللہ نے اسے شہادت کے رتبے پہ فائز کیا ہے. وہیں جو میت کے رشتہ دار ہیں انہیں بھی حوصلہ اور ہمت دینا مقصود ہے. ٹھیک ہے کہ تمہارا ایک عزیز دنیا سے چلا گیا، ٹھیک ہے کہ تمہارا ایک رشتہ دار دنیا سے چلا گیا، لیکن تمہیں خوش ہونا چاہیے کہ موت بھی فطری موت نہیں، ایسی موت اسے آئی ہے جو شہادت کی موت ہے. عام طور پر ایکسیڈنٹ کے حوالے سے لوگوں میں مشہور ہے، کسی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، ایکسیڈنٹ میں انتقال کر گیا، سمجھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بری موت مرا. غلط بات ہے. اہل علم نے لکھا ہے، شیخ محمد بن صالح علیہ سمین رحمت اللہ علیہ، دوسرے اہل علم نے لکھا ہے، صاحب الحدم شہید، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس پہ دیوار گر کے مر جائے وہ شہید ہے، چھت گر کے مر جائے وہ شہید ہے. آکسیڈنٹ کا حادثہ بھی اسی قبیل سے ہے. تو جو آکسیڈنٹ میں انتقال کر جائے، کہا کہ وہ بالکل اسی قبیل سے، وہ بھی شہادت کی موت ہے. اسے بری موت کہنا، اسے بری موت سمجھنا، یہ بہت بڑی بھول ہے اور بہت بڑی غلطی ہے. تو ایسا حوصلہ ہم سب کو شریعت نے عطا کیا ہے. زندگی میں مصیبت جس شکل میں آئے، جس رنگ میں آئے، جس صورت میں آئے، حضرات ہمیں ہمت کے ساتھ اس کا مقابلہ کرتے ہوئے صبر کرنا چاہیے. یہ مومن کا معیار بندگی ہے، یہ مومن کا معیار صبر ہے کہ جس مصیبت میں کافروں سے اور بے ایمانوں سے صبر نہیں ہوتا، مومن اس مصیبت میں مبتلا ہو کر بھی الحمدللہ کہتا ہے. کافر اور بے ایمان مصیبت میں پریشان ہے، پریشان ہے، شکوے کر رہا ہے، شکایتیں کر رہا ہے، اور مومن کو دیکھو مصیبت میں مبتلا ہے اور اس کی زبان رب العالمین کی ہم سرا کر رہی ہے، الحمدللہ کہہ رہا ہے. زندگی میں ہم نے ہزارہ بار الحمدللہ پڑھا ہوگا، سجدے میں پڑھا ہوگا، رکوع میں پڑھا ہوگا، نمازوں میں پڑھا ہوگا، بارہ پڑھا ہوگا، لیکن مصیبت کے گھونک، مصیبت کا کڑوا گھونک پینے کے بعد جو بندہ الحمدللہ کہتا ہے، اس حمد کی بات ہی کچھ اور ہے، اس حمد کا درجہ ہی کچھ اور ہے، اس حمد کا رتبہ ہی کچھ اور ہے، اس حمد کی قیمت ہی کچھ اور ہے، اس حمد کا بدلہ ہی کچھ اور ہے جو حمد کے مصیبت کے وقت بھی ہماری زبان سے نکلا کرے. ترمذی کی روایت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب اللہ کے حکم سے فرشتے کسی مومن بندے اور مومن بندی کے بچے کی روح قبض کر لیتے ہیں، ننا بچہ ہے، لاڈلا ہے، گود کا بچہ ہے، انتقال کر گیا، اللہ رب العالمین فرشتوں سے پوچھتا ہے کہ میرے، تم نے جب میرے بندے کے لاڈلے لختے جگر کی روح قبض کی، میرے بندے نے، میری بندی نے کیا کہا؟ اللہ کو معلوم ہے کہ کیا کہا. فرشتے کہتے ہیں، پروردگارا، جب ہم نے تیرے بندے کے اس لختے جگر کی، اس ننے لاڈلے کی روح قبض کی، تو تیرے اس بندے نے سب سے پہلے الحمدللہ کہا، الحمدللہ کہا، اور اس کے بعد انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا، حمدہ کہا، سرجا. اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ تم نے اس کے لختے جگر کے روح قبض کی، اور اس مشکل گھڑی میں بھی وہ میری حمد و ثنا کر رہا ہے. اے فرشتہ، جو میرے اس بندے کے لیے جنت میں ایک محل تعمیر کر دو، اور اس محل کا نام ہی رکھو بیت الحمد، کہ حمد و ثنا کا محل، حمد و ثنا کا بنگلہ، جو مصیبتوں میں بھی گھر کر الحمدللہ کہتے ہیں. رب العالمین انہیں بیت الحمد سے نوازتا ہے، قصر الحمد سے نوازتا ہے جنت میں. سلف صالحین رحمت اللہ علیہ مجمعین میں سے کسی کا قول امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے نقل کیا ہے، بڑی پیاری بات انہوں نے کہی. وہ کہتے ہیں کہ زندگی میں جب بھی کوئی مصیبت مجھ پہ آتی ہے، زندگی میں جب بھی کوئی مصیبت مجھ پہ آتی ہے، میں چار باتوں پہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. دیکھو، دوسروں سے جہاں صبر نہیں ہو رہا ہے، مومن شکر گزار بن رہا ہے. جب بھی مصیبت لاحق ہوتی ہے، چار باتوں پہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. سب سے پہلے اس بات پہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ مصیبت کا تعلق میری دنیا سے ہے، میرے دین سے نہیں.
मेरे अकीदे में कोई खराबी नहीं आई, मैंने कोई नमाज नहीं छोड़ी, मैंने झूठ नहीं बोला, मैंने किसी को धोखा नहीं दिया, मैंने किसी का माल नहीं खाया। शुक्र है कि बीमार हुआ हूं, कारोबार में नुकसान हुआ है, मुसीबत का ताल्लुक मेरी दुआ से है, मेरा दीन तो महफूज है, शुक्र है परवरदिगार। और दूसरे इस बात पे शुक्र अदा करता हूं, मैं देखता हूं कि मुसीबत इससे बड़ी शक्ल में भी आ सकती थी मगर छोटी शक्ल में आई है। अल्लाहु अकबर। हादिसा तो ऐसा था कि जान ना सकते थे, शुक्र है परवरदिगार के सिर्फ फ्रैक्चर हुआ है, हड्डियां टूटी है, जिंदगी तो बाकी है, शुक्र है तेरा। और कहा तीसरे इस बात पे अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मुसीबत की घड़ी में इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ने की तौफीक देता है। और कहा चौथे इस बात पे अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं कि वो इस मुसीबत में मुझे सब्र करने की तौफीक देता है। देख रहे हैं, ईमान के साए में गुजरने वाली जिंदगी ही कुछ अजब होती है। दूसरों से जहां सब्र मुश्किल है, मोमिन वहां शुक्र गुजार बन रहा है। तो हजरात, किताब व सुन्नत की ये वो तालीमात हैं कि मुसीबत ज़दा इंसान और उसके रिश्तेदार, उसके आइज़ा व अकारिब, इन तालीमात को अगर अपने मद्देनजर रखें, सब्र का एक अजीब हौसला उन्हें मिलता है। दुआ है रब्बुल आलमीन से, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी और आपकी ज़िंदगी में आने वाली हर छोटी बड़ी मुसीबत में हमें सब्र का हौसला अता फरमाए। और हम जो भी मुसलमान मुसीबतों में मुबतला है, रब्बुल आलमीन उन्हें हर मुसीबत से रब्बुल आलमीन उन्हें छुटकारा दिलाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनकी मुश्किलात को आसान फरमाए, आमीन। ऐलान पर मैं अपनी गुफ्तगु ख़त्म करता हूँ। मैसूर डिस्ट्रिक्ट में एक शहर है हुंसूर, हुंसूर की जमात के अहबाब आज आपकी खिदमत में आए हैं। मस्जिद के लिए वहाँ 40 लाख में ज़मीन खरीदी गई है, 15 लाख इकट्ठा हो चुके हैं, मज़ीद 25 लाख की ज़रूरत है। बहुत थोड़ी मुद्दत उनके सामने बाकी रह गई है, वो आज आप अहबाब का ताउन हासिल करने के लिए आए हुए हैं। आप सबसे गुजारिश है कि हुंसूर की इस मस्जिद अलदीस के लिए ज़्यादा से ज़्यादा ताउन करते हुए जाएँ। अल्लाह ताला आपके सदक़ात व खैरात को कबूल फरमाए, आमीन। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल قرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم